الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب ألا بذكر الله تطمئن القلوب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین آؤ اذکار اور دعائیں سیکھیں اس محفل میں ہم آپ کا استقبال کرنے جا رہے ہیں ناظرین ہمارے اخلاق اور ہمارے عادات دن بدن برے ہوتے جا رہے ہیں ہمیں اپنی فکر ہے تو اپنے گھروں کے بارے میں فکر ہے اور ہماری تجارت کی فکر ہے ہمارے لین دین کی فکر ہے ہمارے مال و دولت کی فکر ہے ہمارے گھروں کی فکر ہے ہمارے بلڈنگوں کی فکر ہے الغرض ساری چیزوں کی فکر ہم کرتے ہیں لیکن ہمارے اعمال کی فکر ہم نہیں کرتے ہیں ہمارا گھر پرانا ہو جائے تو اس کی فکر لگ جاتی ہے ہمارے کپڑے پرانے ہو جائیں تو اس کی فکر لگ جاتی ہے لیکن ہمارے اعمال کتنے برے ہیں اس کے بارے میں کوئی فکر کرنے والا نہیں ہے لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے برے اخلاق سے پناہ مانگی ہے آئیے ہم ذرا اپنے اعمال کا جائزہ لینے سے پہلے دعا سیکھیں تاکہ ہم برے اخلاق سے برے اعمال سے بچیں اللہ کے رسول نے دعا سکھائی اللہم انی اعوذ بک من منکرات الاخلاق والاعمال والاہواء یہ ترمذی کی حدیث ہے جس کا مطلب اے اللہ میں برے اخلاق برے کاموں بری خواہشات سے تیری پناہ مانگتا ہوں کتنی پیاری دعا اللہ کے رسول نے سکھائی برے اخلاق سے انسان کو پناہ مانگنے کی ضرورت ہے برے اعمال سے انسان کو پناہ مانگنے کی ضرورت ہے نفسانی خواہشات سے بھی پناہ مانگنے کی ضرورت ہے پھر دوبارہ دعا سنیں اور یاد کرتے جائیں اللہم انی اعوذ بکا من منکرات الاخلاق والاعمال والاہواء اس دعا کو ضرور یاد کریں ناظرین اور اپنی زندگی کا حصہ بنائیں اپنے اعمال پر بھی توجہ دیں کتنے گناہ ہو رہے ہیں ذرا شمار کر کے تو دیکھیں کبھی گن کر کے تو دیکھیں کبھی اعمال پر اپنی نظر دوڑا کر کے تو دیکھیں تاکہ قیامت کا دن آنے سے پہلے ہم برے اعمال کو دھو سکیں اور نیکیوں کے پلڑے کو بھاری کر سکیں ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہ تعالی ہم تمام کو اس طرح کی سنتوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائے آمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اور مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں فجزاکم اللہ خیرا الدعوة نور وضاء تجد ظلمات الحيران منهج خير الناس جميعا لا يبلى عبر الأزمان الدعوة نور وضاء تجد ظلمات الحيران منهج خير الناس جميعا لا سودا